कराची में मलीर नदी और ओवरफ्लो होने के बायस कोरंगी कॉजवे एरिया बलोच पुल से गोदाम चुरंगी जाने और आने वाला रोड बंद कर दिया गया। ट्रैफिक को गोदाम चुरंगी से जाम सादिक ब्रिज की तरफ और बलोच पुल से एक्सप्रेस वे कयूमाबाद की जानिब मोड़ा जा रहा है। दरिया सतलुज में हेड सुलेमानकी के मुकाम पर दरमियानी दर्जे का सैलाब। हेड सुलेमानकी के मुकाम पर 84,430 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। जमाल धरंगावाला बंद का मुगार टूटने से मुल्का आबादियों और फसलें ज़ेराब आ गई। हेड सुलेमानकी से निकलने वाली नहरें बंद कर दी गईं। राजनपुर में तूफानी बारिश के बाद मंगा नाले में तुगयानी सैलाबी रोलों से कपास और चावल की फसलें मुतासिर। बलूचिस्तान के अजला सिब्बी, हरनाई और कोहलू में वक्फे से बारिश। हरनाई में नदी नालों में ऊंचे दर्जे का सैलाब। कोहलों में नशीबी इलाके ज़ेराब आ गए। दियामर में बारिशों के बाद सैलाबी सूरत हाल। हडोर और खनेर वैली में फसलें और बागात तबाह। मुतादिद मकानात को भी नुकसान पहुंचा। जिला से गिलगित तक सड़क बंद। केयरटेकर गवर्नमेंट को मजीद इख्तियारात इस तरमीम के देने के थ्रू मुतरादफ होगा ऑफ पुटिंग द लास्ट नेल इन द कॉफन। डॉक्यूमेंट्स की कॉपीज इस वक्त तक हमें मुहैया नहीं की गई। साबिक चेयरमैन सीनेट रज़ा रबानी ने भी इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 230 पर एतराज उठा दिया। पार्लियामेंट में खिताब के दौरान कहा, बिल मुसविदे की शक्ल में हमारे पास नहीं, अब एक निगरान हुकूमत को मुंतखब हुकूमत के बराबर ला रहे हैं। ऐसा लगता है मुश्तरका इजलास को भी रबर स्टैम्प बनाना चाहते हैं। आप ऐसे खेल का हिस्सा ना बने जिससे मुश्तरका इजलास या पार्लियामेंट बिलडोज हो। पीटीआई के अली जफर ने कहा, निगरान सेटअप को मुकम्मल चलाने की इजाजत नहीं, वो सिर्फ होल्ड कर सकते हैं। पार्लियामान की हैसियत अब हाँ या ना करने की रह गई है। कानून साजी हो रही है मगर कानून नजर नहीं आता। निगरान हुकूमत के इख्तियारात में इजाफा किए बगैर मुल्क नहीं चलाया जा सकता। निगरान हुकूमत को इजाफी इख्तियारात देने की तैयारी। इलेक्शन एक्ट 2017 में मुजव्विज़ा तरामीम का बिल आज पार्लियामेंट में पेश किया जाएगा। तरमीम के मुताबिक निगरान हुकूमत आलमी इदारों से मुआहदे कर सकेगी। मुजव्विज़ा तरमीमी बिल के मुताबिक हल्का बंदियों का अमल इंतखाबी शेड्यूल के ऐलान से 4 माह पहले मुकम्मल होगा। हल्कों में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद बराबर होगी। पोलिंग स्टेशन में कैमरों की तनसीब में वोट की राजदारी यकीनी बनाई जाएगी। प्रिजाइडिंग ऑफिसर नतीजा फौरी तौर पर इलेक्शन कमीशन और रिटर्निंग ऑफिसर को भेजने का पाबंद होगा। इंटरनेट की सहूलत न होने पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर असल नतीजा खुद पहुंचाएगा। नताइज रात 2 बजे तक दिए जाएंगे। ताखीर की सूरत में ठोस वजह बताना होगी। इलेक्शन नताइज के लिए अगले दिन सुबह 10 बजे की डेडलाइन होगी। सेनेट टेक्नोक्रेट सीट पर तालीमी काबिलियत के अलावा 20 साल का तजुर्बा दरकार होगा। कौमी असम्बली की नशिस्त के लिए 40 लाख से 1 करोड़, जबकि सूबाई नशिस्त के लिए इंतखाबी मुहिम पर 20 से 40 लाख खर्च करने की इजाजत होगी। सेक्शन 230 जो है ना वो मेरी डिस्कशन में नहीं आई थी। मैं ये तो एविडेंस आ गया कि मैं जो है मुसलसल इस कमेटी में डेली आके बैठता था। मैं इतने दिन से कोयटा नहीं गया हूँ। ये नहीं कि बीच में जो है ना वो कागजों के दरमियान में एक और कागज डाल के उस पर साइन करवा लिए जाए। हुकूमत के इत्तेहादियों के साथ भी हाथ। निगरान हुकूमत को इख्तियारात देने वाली शिक बगैर बताए मंजूर करा ली। इलेक्शन एक्ट मंजूर होने से पहले इत्तेहादियों में दरार। JSUI के कामरान मुर्तजा ने तरमीम आइन में मुतसादिम करार दे दी। प्रोग्राम खबर मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू करते हुए कहा, सेक्शन 230 की मंजूरी के लिए जाली तरीका इख्तियार किया गया। कागजों के दरमियान कागज डालकर दस्तखत कराए गए। हम जालसाजी की मुखालिफत करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि हुकूमत को कुछ भी अच्छा लगे तो असेंबली से मंजूर करवा ले। वज़ीर खजाना इस्हाक डार कहते हैं, निगरान हुकूमत के लिए 60 की बजाय 90 दिन होने चाहिए। पाकिस्तान को आइंदा 9 माह के लिए मुश्किलात का सामना होगा।
routinely raise our concerns about press freedom to all stakeholders around the world, including officials in Pakistan. We were shocked and horrified by the video of this extreme attack on 2 women in Manipur. Such violence against women is shameful in any civilized society. امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا پیمرا کے نئے ترمیمی بل پر رد عمل. کہا ہم باقاعدگی سے پاکستان اور دنیا بھر میں آزادی صحافت سے متعلق خدشات کا اظہار کرتے ہیں. ایک آزاد پریس اور باخبر شہری کسی بھی قوم اور اس کے جمہوری مستقبل کے لیے اہم ہے. امریکہ کا بھارتی ریاست منی پور میں جاری تشدد اور نسلی فسادات پر افسوس کا اظہار. محکمہ خارجہ کے ترجمان نے کہا تشدد کے واقعات نے حیران اور خوفزدہ کیا. خواتین کے خلاف ایسا تشدد کسی بھی مہذب معاشرے میں شرمناک ہے. بھارتی حکام تمام گروہوں کی زندگیوں کو اور املاک کے تحفظ کو یقینی بنائیں. اخلاق باختہ عورتوں کو پاک بازی پر لیکچر دینے کی ضرورت نہیں ہوتی. پہلے اپنا دامن دیکھیں پھر پاک دامنی پر لیکچر دیں. وزیر دفاع خواجہ آصف پھر پٹری سے اتر گئے. خواتین پر کیچڑ اچھالا. پارلیمنٹ میں توہین آمیز گفتگو. پی ٹی آئی خواتین کو کھنڈرات باقیات اور گاربیج جیسے لفظ کہے. وزیر دفاع یہاں تک رکے نہیں خواتین کی صنفی توہین بھی کی. کہا جس شخص کا دفاع عورتیں کریں اس کی بہادری ضرورت کیا ہوگی. اتنا کچھ کہنے کے بعد بولے میں کچھ کہوں گا تو یہ خواتین بن جائیں گی. خواجہ آصف کا ایک قابل اعتراض لفظ تو اسپیکر نے حذف بھی کیا. وزیر دفاع نے کی قابل اعتراض گفتگو پر پی ٹی آئی خواتین ارکان نے احتجاج کیا لیکن اسپیکر انہوں نے خاموش رہنے کا کہتے رہے. خواجہ آصف کی توہین آمیز تقریر پر حکومتی بینچز کی خواتین نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا. خواجہ آصف ماضی میں بھی خواتین ارکان کی توہین کر چکے ہیں. خواجہ آصف کے ریمارکس پر تحریک انصاف کی خواتین آگ بگولا. ایوان میں احتجاج. ڈاکٹر زرکا نے کہا 50 سال سیاست کرنے والوں نے جو الفاظ استعمال کیے وہ زندگی میں نہیں سنے. کیچڑ اچھالنے والے سن لے ہمارے منہ میں بھی زبان ہے لیکن گھر کی تربیت نے ہمیں روک رکھا ہے. جو اپنے آپ کو قابل عزت نہیں سمجھتے وہ دوسروں کی عزت بھی نہیں کرتے. عزت دو گے تو ہی عزت ملے گی. نیپرا نے بجلی کی بنیادی ٹیرف میں اضافے کی درخواست منظور کر لی. فی یونٹ 7.5 روپے تک اضافے کی منظوری. 100 یونٹ تک کی ٹیرف میں 3 روپے اضافہ. 200 یونٹ تک بجلی 4 روپے مہنگی. 201 سے 300 یونٹ تک 5 روپے. 301 سے 400 یونٹ تک 6.5 روپے اور 400 سے زیادہ بجلی استعمال کرنے پر 1 یونٹ میں 7.5 روپے اضافہ کر دیا گیا. سیلز ٹیکس کے نفاذ کے بعد زیادہ سے زیادہ یونٹ 50 روپے 41 پیسے کا ہو جائے گا. نیپرا نے نوٹیفیکیشن کے لیے معاملہ وفاق کو بھجوا دیا. لائف لائن صارفین بجلی کی قیمتوں میں اضافے سے مستثنی ہوں گے. اور ضلع خیبر شہید ایڈیشنل ایس ایچ او عدنان افریدی کی نماز جنازہ پولیس لائن میں ادا کر دی گئی. ڈی پی او خیبر پولیس افسران اور لواحقین کی شرکت. عدنان افریدی جمروت میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران دھماکے سے شہید ہوئے. پولیس نے زیر تعمیر مسجد میں موجود 2 دہشت گردوں کو پکڑنے کے لیے کارروائی کی. اس دوران ایک دہشت گرد نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا. فورسز نے دوسرے دہشت گرد رات کے پولیس مقابلے 4 ڈاکو ہلاک. لاہور میں سی آئی اے سول لائن اور ڈاکوں کے درمیان فائرنگ. بینک ڈکیتی میں ملوث 2 ڈاکو ساتھیوں کی فائرنگ سے مارے گئے. اکاڑا کے علاقے حجرہ شاہ مقیم میں ڈاکوں کا ساتھیوں کو چھڑانے کے لیے پولیس مقابلہ. 2 گرفتار ڈاکو ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک. زخموں سے چور کیمسن ملازمہ آئی سی یو میں. مبینہ تشدد کرنے والی گرفتار نہ ہو سکی. سول جج عاصم حفیظ کی بیوی کے خلاف مقدمہ درج. جج صاحب سامنے تو نہ آئے. رضوانہ کی ماں کو فون ضرور کر لیا. رضوانہ کی ماں شمیم نے بتایا کہ جج نے فون کیا اور کہا کہ بیگم سے غلطی ہو گئی, بدلے میں جو ہر جانا چاہے لے لیں, اس کو معاف کر دیں. بچے کی ماں نے جواب دیا کہ جج صاحب بس مجھے میری بچی سے ہی سلامت لوٹا دیں. پاور ادھر توجہ فرمائیں. یہ سننے والی بات ہے. یہ کل مجموعہ یہ غور سے سنیے. منسٹر صاحب ذرا غور سے بات سنیں. منسٹر آف پاور ادھر توجہ فرمائیں.
غور سے بات سنو، باتیں بعد میں کرنا۔ وزیر اعظم نے ڈی آئی خان میں خطاب کے دوران خرم دستگیر کو ڈانٹ دیا۔ شہباز شریف نے بجلی اور گردشی قرضوں کا ذکر چھیڑا تو خرم دستگیر زاہد اکرام دورانی سے گپ شپ میں مصروف تھے۔ وزیر اعظم نے 2 مرتبہ انہیں پکارا لیکن وزیر توانائی باتوں میں مگن رہے۔ گورنر خیبر پختونخوا غلام علی نے خرم دستگیر کو ہلا کر وزیر اعظم کی طرف متوجہ کیا۔ بھارتی لڑکی انجو اور دیربالا کے نصر اللہ کا نکاح ہو گیا۔ انجو نے اسلام قبول کر لیا، نام فاطمہ رکھا۔ نکاح ڈسٹرکٹ کورٹ دیر میں ہوا۔ ہاتھ تھامے نوبہاتا جوڑے نے دیر کی وادی میں ہنی مون منایا، فوٹو شوٹ کروایا، ٹک ٹاک ویڈیوز بھی بنائیں۔ ٹیسٹ کے تیسرے روز پاکستان اپنی پہلی اننگز 178 رنز 2 کھلاڑی آؤٹ سے شروع کرے گا۔ عبداللہ شفیق 87 اور کپتان بابر اعظم 28 رنز بنا کر کریز پر موجود۔ پاکستان کو سری لنکا پر 12 رنز کی برتری حاصل ہے۔ دوسرے روز بارش کے باعث صرف 10 اوورز کا کھیل ممکن ہو سکا۔ کولمبو میں بارش نے کھیل روک دیا لیکن حسن علی کو ناک رس کی۔ فاسٹ بالر بارش انجوائے کرنے کور سے ڈھکے میدان میں اتر گئے، سلائیڈز لگا کر خوب شرارتی کی۔ ڈریسنگ روم میں موجود کھلاڑی بھی حسن علی کو مستیوں سے خوب محظوظ ہوئے۔ پاک امریکہ تعلقات میں بہتری آئی ہے، جس کی بڑی مثال IMF سے پاکستان کے ساتھ معاہدہ ہے۔ حکومت تبدیل کرنے میں امریکہ کا کوئی کردار نہیں تھا۔ امریکی ڈیموکریٹ پارٹی کے ڈپٹی نیشنل فائنانس چیئر طاہر جاوید کی ایوانی اس سے گفتگو۔